الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله عدد كل ذرة ألف ألف مرة وصل عليه وعلى آله عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله وصل عليه وعلى آله بعدد قطرات الأمطار وبعدد أوراق الأشجار وصل عليه وعلى آله عدد ما كان وما يكون إلى يوم القيامة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم اللہ تبارک و تعالی کا احسان ہے کہ اس نے ہم کو اول تو ایمان کی دولت سے مالا مال کیا, امت محمدیہ میں پیدا فرما کر دامن محمدی سے وابستہ کیا, اہل سنت والجماعت جو جماعت حق ہے اس پر چلنے کی توفیق مرحمت فرمائی, پھر اس کے بعد ایک ایسی نسبت ہم کو سرفراز فرمائی جس کی کوئی مثال ہے نہ کوئی نظیر ہے. اس نسبت کی افادیت اور اس کے فوائد کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. اولیاء اللہ یوں تو ہزاروں ہوئے, لاکھوں ہوئے اور ہوتے رہیں گے, ایسا نہیں ہے کہ اولیاء اللہ کی آمد کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے, قیامت تک اولیاء اللہ ہوتے رہیں گے. لیکن اولیاء کے جو درجے ہیں مختلف ہوتے ہیں, کوئی کسی درجے کا ولی ہے, کوئی کسی درجے کا ولی ہے. ولی بھی دو قسم کا ہوتا ہے بنیادی طور پر. ایک ولی وہ ہوتا ہے جو اللہ کا ولی ہے, اور ایک ولی وہ ہوتا ہے جس کا اللہ ولی ہے. دونوں الگ الگ ہیں. آپ کا ولی اللہ ہے اور آپ اللہ کے ولی ہیں, دونوں میں بہت بڑا فرق. اللہ تعالیٰ ولی ہے, اس کے بارے میں تو قرآن میں فرمایا گیا اللہ ولی المومنین, اللہ تعالیٰ ولی ہے سارے مومنین کا, ہر صاحب ایمان کا اللہ ولی ہے. لیکن ہر صاحب ایمان اللہ کا ولی نہیں ہے. اب اللہ کا ولی بننے کے لیے جن مرحلوں سے گزرنا ہوگا, جو شرائط پورے کرنے ہوں گے, وہ تفصیل سے بیان کیے گئے ہیں. یہاں پر میں اس کے تعلق سے بیان نہیں کروں گا کیونکہ یہ وقت نہیں ہے, موقع نہیں ہے. میں جس موضوع پر آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہاں سے ہو کر گزرتا ہے کہ ولی مختلف قسم کے ہوتے ہیں. تو پہلے جو قسم تھی اس میں تو یہ تھا کہ ہر مومن کا ولی اللہ ہے. اب دوسرا یہ ہوا کہ مومن اللہ کا ولی ہونا, اس میں خصوصیت پیدا ہو گئی. ہر مومن اللہ کا ولی نہیں ہے, بلکہ ایمان کے بعد جو تقوی کا درجہ حاصل کرے اب وہ اللہ کا ولی بنتا ہے. اللہ کو ولی بننے کے لیے, اللہ کو ولی بنانے کے لیے, یا اللہ کو اللہ اپنا ولی بن جانا, اس کے لیے آپ کو ایک ہی شرط ہے اور وہ ہے ایمان. اللہ ولی بن جائے, اب آپ اللہ کے ولی بنے تو اب اس کے بعد ایمان کے بعد پھر تقوی کا مقام حاصل کرنا پڑے گا.
الذین آمنوا وکانوا یتقون، اور یہاں پر بھی استمرار کے ساتھ بیان ہوا ہے، جو اللہ کا تقوی اختیار کرتے رہتے ہیں. کانوا یتقون میں ایسا نہیں کہ جس نے اللہ کا تقوی اختیار کر لیا وہ ولی ہو گیا، کرتے رہنا استقامت کے ساتھ. جیسا بزرگوں نے کہا ہے کہ انسان ولی کے مرتبے پر فائز بھی ہوتا ہے اور معزول بھی کیا جاتا ہے. ایک شخص 2 سال تک اللہ کا ولی تھا، بعد میں 2 سال اللہ کا ولی نہیں رہا، ایسا بھی ہو سکتا ہے. ولایتیں سلب ہوتی ہیں، چھین لی جاتی ہیں، اور اس ولایت میں ترقی بھی ہوتی جاتی ہے. جیسے ایمان میں ہے، ایمان کا معاملہ بھی ہے کہ ایمان ایک مقام پہ قائم نہیں رہتا، ایمان کمزور بھی ہوتا ہے، ایمان مضبوط بھی ہوتا ہے، درجے گھٹتے بڑھتے رہتے ہیں، اور کبھی کبھار ایمان جا بھی سکتا ہے. اسی لیے تو قرآن مجید میں یا ایھا الذین آمنوا آمنوا کہا گیا، ایمان والو ایمان لاؤ. مطلب یہ کہ ایک درجے سے دوسرا درجہ حاصل کرو، کرتے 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 اور آگے کے درجے میں جاتے رہو جاتے رہو جاتے رہو. اس کے بعد پھر ایمان کے ایک درجے کے بعد جب تقوی کا مرحلہ شروع ہوتا ہے تو وہاں سے ولایت شروع ہو جاتی ہے. اب یہاں ولایت کے درجے شروع ہو جاتے ہیں. ایک ولی ایک مقام پہ پہنچ گیا، ولایت کے درجے جو جہاں سے ولایت شروع ہوتی ہے وہاں سے وہ شروع ہو گیا، تو وہاں سے وہ ولی ہو گیا. اب اس کے بعد اب اس کے درجے اور بڑھتے جائیں اور بڑھتے جائیں اور بڑھتے جائیں، یہ ہوتا رہتا ہے. تو اس کے اندر کوئی قرار نہیں ہے، پیچھے بھی آتا ہے گراف، آگے بھی جاتا ہے، پیچھے بھی جاتا ہے آگے بھی بڑھتا رہتا ہے. پھر ولایت کے درجے ہوتے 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 اور آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں اور آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں اور آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. اب یہ ہے کہ ولایت کے جو درجے ہیں وہ ایک مقام پہ آ کے ختم ہو جاتے ہیں. غوث کا درجہ ہوتا ہے، بڑا درجہ ہے ولایت. اس کے بعد کا درجہ ہے غوث اعظم کا درجہ. غوث اعظم کے درجے پہ ولی پہنچتا ہے ترقی کرتے کرتے. اس کے آگے ایک اور درجہ بھی ہے، غوث اکبر کا درجہ، غوثیت کبریٰ. یہ البتہ سب کو نہیں ملتا، یہ ایک وقت میں ایک ہی ہوتا ہے. اس تفصیل میں بھی میں نہیں جاؤں گا، میں جو بات بتانا چاہ رہا ہوں وہ سرسری طور پہ میں بولتے ہوئے گزر جاتا ہوں. یہ مقام غوثیت کبریٰ پہ حضور غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کو فائز فرمایا گیا، اور یہ کہہ کر فرمایا گیا کہ مہدی علیہ السلام کے ظہور تک اس منصب پر صرف آپ جلوہ فروز ہوں گے، کسی اور کو یہ مقام غوثیت کبریٰ نہیں ملے گا. تو یہ جو مقامات ہوتے ہیں اولیاء اللہ کے، اس مقامات پر آدمی اپنی محنت سے بھی جاتا ہے اور عطیہ خداوندی سرفرازی سے بھی جاتا ہے. اس سے پہلے بھی غالباً گزشتہ سال میں نے یہ بات بیان کی تھی کہ انسان روحانی طور پر ترقی 2 طریقے سے کرتا ہے، ایک کسب اور ایک عنایت. کسب اور ایک عنایت دونوں چیزوں سے ملتا ہے، لیکن کسب کے ذریعے جو آدمی ترقی کرتا ہے وہ ترقی کی رفتار بہت سلو ہو جاتی ہے اور ایک مقام پہ آ کے رک جاتی ہے. لیکن جو ترقی عنایت کے ذریعے انسان کو حاصل ہوتی ہے، وہابی طور پر حاصل ہوتی ہے، تو اس کی رفتار بڑی تیز ہوتی ہے اور وہ بہت آگے تک جاتی ہے. اس کا انسان کسب اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. کسب دیتا بہت کچھ ہے، کسب بہت ضروری ہے انسان کی ترقی کے لیے، چاہے وہ روحانی ترقی ہو یا جسمانی ترقی ہو، معاشی ترقی ہو، کسی بھی انسان اعتبار سے انسان کی ترقی کا معاملہ ہو، کسب بہت ضروری ہے. اکابر بزرگان دین نے بھی کسب کو اختیار کیا ہے. بہت کچھ دیتا ہے کسب، انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتا ہے کسب. کسب دیتا بہت کچھ ہے مگر سب کچھ نہیں دیتا. کسب سے جو نہیں ملتا عنایت میں اسے ڈھونڈو، یہ کہا گیا ہے. پہلے کسب کرو، محنت کرو، مجاہدہ کرو، اپنے آپ کو چمکاؤ،
اور جتنا ہو سکتا ہے کرو، اس کے بعد اب کسب پہ منحصر ہو کے مت رہو، یہ مت سمجھو کہ میں نے کسب کر لیا اب مجھے سب کچھ حاصل ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی واضح فرما دیا حدیث میں کہ انسان اپنی محنت کے بلبوتے پہ جنت میں نہیں جا سکے گا، جب تک کہ اللہ کا فضل نہیں ہوگا تب تک وہ نہیں جا سکے گا۔ تو مطلب ایک شرط لگا دی گئی ہے، کسب کام کی چیز ہے لیکن کسب اصل نہیں ہے، کسب عنایت کے دروازوں کو کھولنے کے لیے کیا جاتا ہے، اور جب عنایت کے دروازے کھلتے ہیں تب ترقی ہوتی ہے، اصل ترقی تب ہوتی ہے۔ ایک شاعر صاحب بہت مشہور ہیں، دنیا ان کو مانتی ہے، وہ اپنے شعر میں کہتے ہیں، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی ہے اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ اب یہ اپنے حساب سے کیا سوچ کر انہوں نے کہہ دیا شعر، میری سمجھ میں تو نہیں آیا، لیکن میری سمجھ کے تو باہر ہے یہ شعر۔ عمل سے زندگی نہیں بنتی ہے بھائی، نہ جنت بنتی ہے نہ جہنم بنتی ہے، عمل سے دروازے کھلتے ہیں فضل کے، جب فضل کے دروازے کھل جائیں تب پھر جنت بھی ملے گی، درجے بھی ملیں گے۔ تو ڈائریکٹ عمل سے کامیابی نہیں ہے، عمل سے فضل ہے، فضل سے کامیابی ہے۔ اس لیے میں نے تھوڑا سا اس کو ترمیم کرتے ہوئے اپنا دوسرا شعر بنایا، اعمال بھلے ہی اچھے ہوں اس سے نہ امید بخشش ہے، ہاں یہ ہے کلید فضل خدا اور فضل کلید بخشش ہے۔ تو عمل سے بخشش ہوتی ہے لیکن ڈائریکٹ نہیں ہوتی، بیچ میں فضل آئے گا تو ہی ہوگی۔ تو بہرحال عمل اپنے آپ میں، کسب اپنے آپ میں بڑا مقام رکھتا ہے، اور اس سے جو ہے عنایت کے دروازے کھلتے ہیں، اس بات میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، شک نہیں ہے۔ خود حضور پرانے پیر نے بھی اپنی کتابوں میں، اپنے خطبات میں اس بات پر بڑا زور دیا ہے، فرمایا ہے کہ مجاہدہ کرو، محنت کرو، کوشش کرو، ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھنے والے کبھی ترقی نہیں کرتے، ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھنے والے کبھی ترقی نہیں کرتے، نہ دنیا میں کرتے ہیں نہ آخرت میں کرتے ہیں، نہ جسمانی ترقی ہوتی ہے نہ روحانی ترقی ہوتی ہے۔ خوش فہمیوں کے خول سے باہر نکلو، تمہیں خوش فہمیاں کچھ دلانے والی نہیں ہیں۔ اور ہمارا معاملہ ایسا ہے کہ جہاں اعتقاد اور خوش عقیدگی ہے الحمدللہ وہ تو بڑی اچھی بات ہے، لیکن اعتقاد، خوش اعتقادی اور خوش عقیدگی کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس خوش فہمیاں بھی داخل ہو چکی ہیں، جو کہ اچھی بات نہیں ہے۔ اچھی چیز کے ساتھ جو داخل ہو جائے وہ سب اچھا نہیں ہوتا، بعض وقت اچھے لوگوں کے ساتھ برے لوگ بھی داخل ہو جاتے ہیں۔ ویسی خوش اعتقادی بڑی اچھی چیز ہے، اچھی نسبت، حسن ظن، یہ ساری اچھی چیزیں ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خوش فہمی اور ضرورت سے زیادہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھنے کی جو کیفیت ہے یہ ہمارے اندر آ چکی ہے، اور یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ دیکھیے حضور پرانے پیر کی بعض ارشادات ہیں جو میں آپ کے سامنے آج پیش کروں گا انشاءاللہ۔ آپ نے فتوح الغیب میں 12 ایسی خاص چیزوں کا ذکر فرمایا ہے، کہ فرمایا ہے کہ ان 12 چیزوں کے بغیر کسی مرید کی باطنی ترقی نہیں ہو سکتی۔ اب وہ 12 چیزیں کیا ہیں؟ پہلا ہے مجاہدۃ النفس، مجاہدہ کرنا، جہاد کرنا اپنے نفس کے ساتھ۔ دیکھیے ابھی میں نے جو آیت کریمہ کی تلاوت کی آپ نے بارہا سنا ہوگا، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے نفس مطمئنہ۔ نفس کے درجات ہوتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا ایک درجہ ہے نفس مطمئنہ کا، اس سے پہلے کے جو نفوس ہیں جیسے نفس امارہ ہے، نفس لوامہ ہے، اس سے ترقی کرتے کرتے آدمی نفس مطمئنہ میں جاتا ہے۔ نفس مطمئنہ سے پہلے تک جو لوگ ہیں ان سے یہ آیتوں میں خطاب ہی نہیں ہے، جو نفس امارہ والے لوگ ہیں جن کو ان کا نفس ان کو گناہوں کی طرف، برائیوں کی طرف راغب کرتا ہی رہتا ہے اور وہ اپنے نفس کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، ان لوگوں سے تو یہاں پر خطاب ہے ہی نہیں اس آیت میں۔ اس کے بعد دوسرا نفس ہے نفس لوامہ، یہ نفس امارہ سے ترقی کر کے تھوڑا سا اور آگے جانے والا نفس ہے، اس میں آدمی سے غلطیاں تو ہوتی ہیں لیکن اس کا نفس اس کو ملامت کرتا ہے کہ ارے تو نے یہ غلط کر دیا، تیرے کو نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ غلط ہے۔ صحیح جب کوئی آدمی کرتا ہے تو
دل میں ایک قسم کی خوشی کے جذبات پیدا ہوتے ہیں، برائی جب کرتا ہے تو اس کو ایک نفس، اس کا ضمیر اس کو ملامت کرتا ہے، لیکن پھر وہ کرتا ہی رہتا ہے، ایسا نہیں کہ اس نے چھوڑ کے توبہ کر کے سب کچھ خیرباد کر دیا، نہیں، وہ کرتا رہتا ہے، اس سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں، نفس ملامت کرتا رہتا ہے، یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، یہ ہے نفس لوامہ. اب اس کے بعد وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر مضبوط ارادے کے ساتھ، مضبوط فیصلے کے ساتھ توبہ کرتے ہوئے اپنی زندگی بدل لی، اب کسی کے دامن سے وابستہ ہو کر مطمئن ہو گیا، اب مجھے کسی طریقے کا کوئی ڈر نہیں ہے. اب حضور نے فرمایا، حضور پیرانے پیر نے فرمایا، مریدی لا تخف اللہ ربی، اے میرے مرید تو ڈر نہیں، ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے تجھے، بس اطمینان وہیمو وشربو انتم جنوبی جنودی، خوش رہو، اطمینان سے رہو، تم کو کچھ فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں، تم میرے ہو گئے، ختم، ہاتھ میں ہاتھ دے دیا، اپنا سب کچھ میرے حوالے کر دیا، میں ذمہ دار ہوں، تم کو کرنے ڈرنے کی ضرورت نہیں. تو یہ اطمینان کی کیفیت انسان کے اندر پیدا ہو گئی. ایسے لوگوں سے خطاب ہو رہا ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے اطمینان والے لوگوں، اے اطمینان والے نفس، اب یہاں سے تیرا کام شروع ہوا ہے. اب یہ مت سمجھ کے یہ تو منزل پہ آ چکا ہے، نہیں، یہ منزل نہیں ہے، یہ تو اصل ایڈمیشن ہے، یعنی اسکول سے کالج میں ایڈمیشن ہوا ہے، فرق اتنا ہی ہوا ہے، پہلے آپ اسکول میں تھے، پہلے تو نفس امارہ جب تک تھا تب تک تو اسکول میں بھی ایڈمیشن نہیں تھا، آوارہ گرد پھر رہے تھے ادھر سے ادھر، لیکن جب نفس امارہ سے نفس امارہ سے لوامہ میں آئے تو اب اس کا مطلب ہوا کہ آپ کو اسکول میں ایڈمیشن ملا. لیکن خطاب اسکول والوں سے نہیں ہے، خطاب تو کالج والوں سے ہے، اور کالج والے وہ ہوتے ہیں جو نفس مطمئنہ میں داخل ہو جاتے ہیں، کیونکہ اب یہ لیکچر ہو رہا ہے کالج اسٹوڈنٹس کے لیے، اسکول والے سن کے کیا کریں، ان کے کام کا ہی نہیں. اب یہاں سے شروع ہوا، اے نفس مطمئنہ ارجعی الی ربک، اب اپنے رب کی طرف رجوع کر. رجوع کرنا، ابھی تک وہ رجوع کا جو مرحلہ تھا وہ مرحلہ تیرا شروع نہیں ہوا، ابھی تک تو مجاہد نفس میں تھا، اب یہاں سے مجاہد نفس سے مرحلے سے گزر کے تو مطمئنہ میں آیا ہے. تو اب یہاں پر حضور پیرانے پیر جو اس ارشاد میں فرماتے ہیں مجاہد النفس کے باب کے تحت، ان اردت ان یرض اللہ عنک فعلیک باسخات نفسک ومنعھا عن شہواتھا ولذاتھا وفضولھا، اگر تم اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو، ارادہ کرتے ہو کہ اللہ کو راضی کریں، اللہ تم سے خوش ہو جائے، تو حضور پیرانے پیر فرماتے ہیں کہ اگر تو اس بات کا ارادہ رکھتا ہے کہ اللہ تجھ سے راضی ہو جائے تو تیری ذمہ داری ہے کہ تو اپنے نفس کی مخالفت کر، اس کی اطاعت و فرما برداری نہ کر، جیسے کہ امام بوسری نے بھی فرمایا، وخالف النفس والشیطان وعصہما، نفس اور شیطان کی مخالفت کرو اور ان کی نافرمانی کرو، جو بولتے ہیں اس کا الٹا کرو، وانہما محذاک النصح فتہمی، اگر وہ تجھ کو کچھ نصیحت کریں یہ کہہ کے کہ ہم تمہارے بھلے ہیں، ہمدردی رکھتے ہیں، ہم تمہارا بھلا چاہتے ہیں، یہ کرو میاں، یہ تمہارے فائدے کی چیز ہے، ہم کی نہیں، ہماری نہیں سنیں گے تو کس کی سنیں گے، سمجھ لو کہ یہ جھوٹے مکار ہے، ان کی ہرگز مت سننا، فتہمی، بول دو، اتہام لگا دو، جھوٹے، مخالفت کرو، الٹا کرو. تو حضور غوث فرماتے ہیں کہ جب تک آپ اپنے نفس کی مخالفت نہیں کریں گے تب تک اللہ کی رضا کے مرحلے سے نہیں گزر سکتے. اور اللہ تعالیٰ نے بھی نفس مطمئنہ سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، ارجعی الی ربک راضیتن، اپنے رب کی طرف رجوع کر راضی ہوتے ہوئے. راضی ہونا ضروری ہے. اور اسی کتاب میں جو 12 حضور غوث نے شرائط بیان فرمائے ہیں اس میں ایک رضا بھی ہے، اقنا بعطاء ربک ورضی بہ. اب یہ رضا، اللہ تعالیٰ کی رضا پہ راضی ہونے کا ایک طریقہ بیان فرمایا گیا، اقنا، قناعت کرنا، جو مل گیا اس پہ خوش رہنا، جو مل گیا اس پہ خوش رہنا.
اللہ نے جو دے دیا دے دیا. ایک حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے بندے, اگر میں نے تجھے زیادہ کچھ دنیا میں نہیں دیا, کم دیا, اور تو اس پر خوش ہو گیا, تو یاد رکھ کل قیامت کے دن تو کم عمل لے کے آیا تو میں بھی خوش ہو جاؤں. یعنی ایک ایسا طریقہ بیان فرما دیا قناعت کا کہ ہر کسی کے پاس کم عمل ہے, زیادہ عمل لے کے تو ہم میں سے کوئی نہیں, سب کم عمل والے ہیں. اب سب کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان کم اعمال سے ہی خوش ہو جائے. تو ہم کو ایک طریقہ بیان کیا گیا, بتایا گیا ہے, کیا ہے کہ اللہ کے دیے ہوئے کم رزق پر بھی خوش ہو جاؤ. ہمارے پاس یہ نہیں ہے, ہمارے پاس وہ نہیں ہے, جب تک کرتے رہیں گے قناعت کی منزل آپ کو حاصل نہیں ہو سکے گی. اور ایک مقام پہ فرمایا الزہد, زہد اختیار کرو. سئل بعض العارفین عن الزہد, سئل بعض العارفین, بعض عارفین سے سوال کیا گیا زہد کے بارے میں, تو انہوں نے کہا ہوا ترک کل ما شغلک من اللہ اقرب الی اللہ ازہد فی قسمی. زہد کس کو کہتے ہیں, زاہد کس کو کہتے ہیں؟ ہمارے پاس بڑے شاعری میں زاہد صاحب کو بہت زیادہ ملامتیں کی جاتی ہیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے وہ زاہد سے وہ زاہد مراد نہیں ہے جس کا یہاں ذکر ہو رہا ہے. وہ زاہد سے ایسے زاہد کو مراد لیا جاتا ہے جو دکھاوے کے لیے یا رکھے پھکے قسم کے ہوتے ہیں نا, وہ قسم کے جو مولوی لوگ ہوتے ہیں ان سے مراد ہے وہاں پر. لیکن یہاں جو زہد ہے یہ تو مرید کے لیے لازمی ہے کہ وہ زاہد بنے, اس سے ہٹ کے کوئی چارہ نہیں ہے. اور زاہد کس کو کہتے ہیں؟ زاہد کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے جو چیز آپ کو دور کرے اس سے آپ دور ہو جانا, اصل زہد یہ ہے. وہ شخص اللہ تعالیٰ سے اتنا قریب ہے جو اللہ کے دیے ہوئے مقدر پہ جتنا راضی ہے, اور اس سے زیادہ پہ وہ اس سے زیادہ کا حرص نہیں رکھتا. جو مل جائے اسی پہ خوش اور راضی ہو جانا, یہ طریقت کی تعلیمات میں خصوصاً حضور غوث پاک کی تعلیمات میں سے اہم ترین تعلیم میں شامل ہے. جو مل گیا خوش ہو جاؤ, دنیا کی حرص مت رکھو. ہمارے حضرت قبلہ, حضرت بڑے صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی وصیت میں ایک جملہ لکھا ہے, تحریر فرمایا ہے دنیا کی محبت کے بارے میں. فرمایا کہ سارے گناہوں کی, سارے برائیوں کی جڑ یہی چیز ہے, دنیا کے پیچھے بھاگو. اور دنیا کے پیچھے بھاگنے والوں کا طریقت میں کوئی مقام نہیں, کوئی طریقت, کوئی درجہ نہیں. حضور غوث پاک کی کتابیں پوری کھول کھول کر آپ پڑھیے, ہر جگہ ایک ہی بات بیان کی گئی ہے, دنیا کے پیچھے جانا ہے تو ہمارے پیچھے مت آؤ, دنیا سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں ہے. ہمارے پیچھے آنے والے دنیا کے پیچھے نہیں جاتے, ایک کشتی میں سوار ہو دو کشتی میں نہیں, کیونکہ یہ کشتی الگ مقام پہ جا رہی ہے, وہ کشتی الگ مقام پہ جا رہی ہے. یہ چاہیے, وہ چاہیے, عزت چاہیے, مقام چاہیے, دولت چاہیے, اس کے لیے آپ اگر جانے والے ہیں تو پھر آپ کا طریقت میں تصوف میں کیا مقام ہے؟ آپ کے لیے یہ مقام ہے ہی نہیں. ہمارے بزرگوں کی تعلیم, اولیاء کرام کی تعلیمات کا آپ جائزہ لیں تو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے دنیا کو تو ٹھوکر ماری ہے. دنیا ان کے پاس آتی تھی, ان کے قدموں میں گرتی تھی, لیکن انہوں نے کبھی بھی اس کے اوپر التفات نہیں کیا, ہمیشہ چھوڑ دیا, نہیں چاہیے. ایک بزرگ نے دنیا کو مجسم شکل میں دیکھا تو دیکھا کہ اس کے پیشانی کے اوپر اور گھٹنے کے اوپر دو نشانیاں پڑے ہوئے ہیں, گٹھے جیسا ہوتے گٹھے. تو انہوں نے پوچھا کہ ارے یہ کیا ہے, یہ پیشانی پہ اور یہ گھٹنے پہ یہ گٹھے کاہے گئے؟ تو دنیا نے کہا کہ یہ دو گٹھے جو ہے مجھے مار پڑتے رہتی ہے اس کے, کیا ہے؟ تو بولے یہ جو پیشانی کا جو گٹھا ہے, میں اللہ والوں کی طرف جاتی ہوں تو اللہ والے مجھے لات مارتے جاتے ہیں, تو اس کا گٹھا میری پیشانی پہ پڑ گیا ہے. پھر یہ گھٹنے کا گٹھا کیا ہے؟ تو بولے دنیا دار لوگ میرے پیچھے آتے رہتے تو میں ان کو لات مارتے رہتی ہوں, یہ اس کا گٹھا ہے. تو یہ ہے دنیا. اس سے پہلے بھی آپ کو غالباً یاد ہوگا کہ میں نے بتایا تھا کہ دنیا جس لفظ سے بنا ہے, آپ اس لفظ کی تحقیق میں جائیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ کیسی غلیظ چیز کا نام دنیا ہے. گھٹیا, گھٹیا چیز کا نام رکھا گیا ہے دنیا.
اور یہاں تک کہ حدیث میں کھلے الفاظ میں دنیا کی مذمت کی گئی ہے، الدنیا ملعونۃ و ملعون ما فیہا الا ذکر اللہ و ما والا، دنیا اور اس کے اندر جو کچھ ہے سب لعنتی ہے، ملعون ہے، صرف اللہ کے ذکر کے سوا، اللہ کے ذکر کے سوا، اور جو چیز اللہ کے ذکر میں تمہاری مدد کرے اس کے سوا، بس اس کو چھوڑ، وہ لعنتی نہیں ہے، باقی سب لعنتی ہے۔ اور ہم لوگ کدھر جا رہے ہیں؟ ہم اپنے آپ کو بزرگوں کے دامن سے وابستہ کر کے بڑے فخر اور ناز کا اظہار کرتے ہیں، یہ ناز فخری دونوں اچھی چیز ہے الحمدللہ، کوئی بری چیز نہیں ہے، لیکن یہ ان کے لیے ہے جو ان کے راستے پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں، یقیناً فائدے کی چیز ہے، بڑا دربار ہے اور بڑی ذات ہے اور بڑا سلسلہ ہے، قسمت والے ہیں جو لوگ ایسے سلسلے سے وابستہ ہیں، لیکن اس سے صحیح استفادہ ہونا چاہیے، بزرگوں کی تعلیمات پہ صحیح عمل ہونا چاہیے۔ سب سے پہلی چیز ہے دنیا ترک کرو، کیونکہ آخرت کا گھر اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے صرف آخرت حاصل کرنے والوں کے لیے، اس کی جستجو میں رہنے والوں کے لیے، جو دنیا میں اپنا عروج چاہتے ہیں اس کے لیے آخرت کا گھر بنایا ہی نہیں گیا ہے۔ قرآن مجید میں کھلے الفاظ میں کہہ دیا گیا ہے، غلط فہمی رکھنے والوں اس بات کو اپنے دل اور دماغ میں بٹھا کے رکھو کہ آخرت کا گھر دنیا میں عروج، نام، شہرت، دولت حاصل کرنے کی کوشش میں لگنے والوں کے لیے بنایا ہی نہیں گیا ہے۔ تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، قرآن کی آیت، نہیں بنایا گیا ہے۔ دنیا میں آئے ہو کچھ دن کے لیے، دنیا جو ہے دھوکے باز ہے، آپ کو دغا دینے والی ہے، کسی نہ کسی وقت آپ کو ایک لمحے میں چھوڑ کر چلی جائے گی، موت آتی ہے گلے لگنے کو، زندگی ہے کہ دغا کرتی ہے، یہ ہے موت اور زندگی کی حقیقت۔ اس کے پیچھے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں زہد، جو حضور غوث پاک نے یہاں پر فرمایا، اقرب الی اللہ ازہد فی قسمی، جو اس کے تقسیم کیے پر خوش ہو جائے، دنیا کے پیچھے نہ بھاگے، حرص کی طرف نہ جائے، وہ اللہ تعالیٰ سے اتنا زیادہ قریب ہوتا ہے۔ اب دیکھیے آپ ہمارے بزرگوں کی تعلیمات، ان کی زندگیوں کا آپ مطالعہ کریے، گلدستہ تجلیات پڑھیے، حالات شاہ پڑھیے، مظہر انوار پڑھیے، ہمارے بزرگوں کی ساری زندگی کی کہانیاں، داستانیں، واقعات سب اس کے اندر درج ہیں۔ ہم کو پتہ چلے گا کہ ہم جن کے دامن سے وابستہ ہیں انہوں نے کیسی زندگیاں گزاری ہیں، ہم کون سی زندگی گزار رہے ہیں، اور اگر ان کا راستہ الگ ہے، ہمارا راستہ الگ ہے، تو پھر اسی نسبت کا کیا معنی ہے؟ غلامی پہ ناز کرنے کے کیا معنی ہیں؟ کبھی دنیا کے پیچھے نہیں بھاگا حضرت پاشا سرکار، ہمارے اس خانخواہ کے بانی، آپ نے اچھی خاصی نوکری چھوڑ دی اور یہ فرما کے چھوڑا، اس بارگاہ میں ہاتھ باندھنے کے بعد اب میں کسی اور بارگاہ میں ہاتھ باندھنے کے گوارا نہیں کرتا، چھوڑ دیا، اچھی خاصی نوکری چھوڑ دی، یہ چمچا گیری جی حضوری نہیں ہوتی، چھوڑ دیا۔ یہاں پر اس در سے وابستہ آدمی عمرا سلاطین علوں کے پیچھے پیچھے جھانکنے والا ہوتا ہی نہیں، دنیا کے منصب، نام، شہرت، عزت اس کمانے کے پیچھے جاتا ہی نہیں ہے۔ خواجہ محب اللہ سرکار کا شعر ہے، جب سے بھائی ہے عشق کی ذلت، خاک ڈالی ہے میں نے عزت پر، عزت پر ہی خاک ڈال دی، کون سی عزت، کدھر کی عزت، سب اللہ کے ہاتھ میں، تو عز من تشاء و تذل من تشاء، چھوڑ دیا، سب کچھ چھوڑ، نہیں چاہیے۔ حضرت شجاع الدین صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی ہمارے سلسلے کے شیوخ میں ہیں، پاشا سرکار شجاع الدین صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہی مرید و خلیفہ تھے اور آپ ہی کے تربیت یافتہ تھے۔ حضرت شجاع الدین صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کے ایک صاحبزادے تھے، حضرت عبداللہ نام تھا ان کا، جو شہید ہو گئے، عالم جوانی میں شہید ہو گئے۔ جیسے حضرت عبداللہ کی شہادت ہوئی، اب شجاع الدین صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی خانخواہ بنا رکھی تھی،
اور آپ کے کافی مریدین وابستگان تھے، اور سلسلے کا ایک نظام تھا، ایک کاروبار تھا جس کو آگے بڑھانا تھا، اور آپ کی امید تھی کہ آپ کے صاحبزادے اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، لیکن اچانک عالم جوانی میں آپ شہید ہو کے چلے گئے۔ اب ان کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے، ایک کا نام دائم تھا، ایک کا نام قائم، اور آپ کے ایک صاحبزادی بھی تھے جو کہ حضرت پاشا سرکار کی محل محترمہ پرانی ماں ہماری حضرت عوض بیگم رحمۃ اللہ علیہ، شجاع الدین صاحب قبیلہ کی پوتری تھی، اور وہ بڑے تھے عمر میں کافی دونوں بچوں سے، بچے چھوٹے چھوٹے تھے۔ اب جیسے ہی والد کا انتقال ہو گیا، ان بچوں کے شہید ہو گئے، حضرت شجاع الدین صاحب قبیلہ کو اپنے خانخواہ کی اب آگے امور کی پریشانی آ گئی کہ اب کیسا ہوگا میرے بعد، اب یہ میری خانخواہ کے نظام کیسے سنبھالے جا سکیں گے۔ چنانچہ آپ نے یہ ارادہ فرمایا کہ چونکہ پاشا میاں میرے تربیت یافتہ بھی ہیں، بڑے بھی ہیں، میرے خلیفہ بھی ہیں، اور یہ بچے چھوٹے ہیں، چنانچہ میں اپنی جانشینی، اپنا قائم مقام پاشا میاں کو بنا دیتا ہوں۔ اس طرح سے آپ نے اپنی پوتری کے سامنے، حضرت عوض بیگم رحمۃ اللہ علیہا کے سامنے، اس کا اظہار فرمایا کہ دیکھو بیٹے، میں تمہارے شوہر کو اپنا قائم مقام بنانا چاہتا ہوں، کیونکہ ابھی خانخواہ کی ذمہ داری سنبھالنا ہے۔ تو آپ نے آ کر آپ کے شوہر محترم حضرت پاشا سرکار سے اس بات کی اطلاع پہنچائی کہ ایسا ہمارے حضرت کا یہ ایسا ارادہ ہے۔ آپ پاشا سرکار سیدھا شجاع الدین قبیلہ کے گھر پہ پہنچے۔ اب دیکھیں آپ، جیسے ہی یہ اطلاع ملی، آپ سیدھا پہنچ کے عرض کرنے لگے کہ کیا حضرت آپ نے ایسا ارادہ فرمایا، میں نے سنا ہے۔ تو شجاع الدین قبیلہ نے فرمایا کہ ہاں ایسا میں نے سوچا ہے۔ تو آپ نے فرمایا ہرگز نہیں ہو سکتا، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا، تو آپ کا حق، آپ کی جانشینی آپ کے پوتروں کو ہی ملنی چاہیے، حق جس کا اسی کو ملے، ہم ہرگز نہیں لیں گے۔ انہوں نے، حضرت شجاع الدین قبیلہ نے، بیٹا دیکھو بچے، وہ بچے چھوٹے چھوٹے ہیں، ابھی اتنے چھوٹے بچے وہ ذمہ داری کہاں سے سنبھالیں گے؟ حضرت پاشا سرکار نے فرمایا آج چھوٹے ہیں کل بڑے ہو جائیں گے، لیکن جس کا حق اسی کو ملے، آپ دیں گے بھی تو نہیں لیں گے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم، خیر یہ حضرت پاشا سرکار نے تو نہیں فرمایا، کہ لیکن جو انداز تھا آپ کا وہ یہ تھا کہ جس کا حق اس کو ملے۔ یہ دنیا کی پیچھے جانشینیوں کے، سجادگیوں کے، متولیتوں کے، صدارتوں کے، خانخواہوں کے، یہ انجمنوں کے، اس کے پیچھے بھاگنے والے نہیں ہوتے خانخواہ کے لوگ، یہ تو عنایت چاہتے ہیں۔ دلہن وہی جو پیامن بھائے، ارے عروج تو اسی کا ہوگا جو ان کو پسند، جن کو وہ پسند کر لیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے حضرت پاشا سرکار کی خواہش کے اوپر اپنے بڑے پوتے حضرت دائم رحمۃ اللہ علیہ کو اپنا قائم مقام مقرر فرمایا۔ اس کے بعد اور نیچے آئیے ہمارے سلسلے میں، شجاع الدین صاحب قبلہ کے ہم نام ایک اور ایک بزرگ تھے ہمارے خاندان کے، جو اعظم علی شائخ کے نام سے دنیا ان کو جانتی ہے، اصل نام شجاع الدین تھا۔ آپ کا بھی ایسے ہی ہو گیا، والد کی موجودگی میں وصال ہو گیا کم عمری میں، جوانی میں 33 سال کی عمر میں۔ ان کو بھی دو بیٹے تھے چھوٹے چھوٹے۔ اب حضرت احمد علی شاہ صاحب کی جانشینی کا موقع آیا تو ان کے بڑے پوترے کو جانشینی ملنا چاہیے تھا، ایز پر تو رول، قاعدے کے مطابق، طریقے کے مطابق، بزرگوں کے بنائے ہوئے حساب سے، لیکن آپ کی دادی نے اپنے بڑے پوترے کو بلا کر یہ خواہش کی کہ بیٹا میں اپنے چھوٹے پوتے کو جانشین بنانا چاہتی ہوں، تو کیا بولتا ہے؟ تو حضرت مفتی میر اشرف علی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے بس سر و چش قبول کر لیا، دیکھیے دے دیجئے، مجھے کیا، آپ دے دیجئے۔ تو چنانچہ آج تک بھی انہیں کی اولاد میں یہ جانشینی چلتی آ رہی ہے، حالانکہ بڑے پوترے میر اشرف علی رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ تو یہ ہمارے بزرگوں کی، اور اوپر آپ جا کے دیکھیے اولیاء اکرام، صالحین، جن جن کے واقعات کا آپ جائزہ لیتے جائیں، آپ کو یہی ملتا جائے گا، یہ چیز ہوئی نہیں ہے۔ یہ دنیا دار خانخواہ ہیں، دنیا دار مرشد، یہ کوٹ بازیاں کرتے رہتے ہیں، یہ میرا حق ہے، میں بیٹھوں گا، یہ ہونا میرے کو، یہ ہونا، یہ جائیداد میری، وہ جائیداد میری۔ یہ طریقت میں ایسا نہیں ہوتا بھائی، بالکل نہیں ہوتا۔ گھٹیا قسم کے لوگ ہیں، ہوتے ہیں ایسے جو اس طرح سے لڑائی بازی کرتے رہتے ہیں۔ بزرگوں کی تعلیمات پہ عمل کرنے والا کبھی ایسا کام نہیں کرتا۔ تو یہ جو زہد اختیار کرتے ہیں، جو اللہ کی رضا پہ راضی رہتے ہیں، وہ بڑے مطمئن رہتے ہیں اپنے گھر میں، بڑی مطمئن زندگانی ہے میری۔
اور یہ جتنے غلام غوث ہوتے ہیں وہ ہمیشہ آپ کے پاس مطمئن ہی ہوتے ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے خطاب ہی فرمایا مطمئن لوگوں سے, جو لوگ غیر مطمئن ہیں اس سے تو خطاب ہی نہیں ہے. یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے اطمینان والے نفس, خطاب تجھ سے ہے. ارجعی الی ربک, اپنے رب کی طرف راضی ہو جا, رجوع ہو جا. راضیتن, راضی ہوتے ہوئے. مرضیتن, راضی کرتے ہوئے. تو اللہ سے راضی ہو جا, پھر اللہ تعالیٰ تجھ سے راضی ہو جائے گا. جب اس راضیہ اور مرضیہ کی منزل سے تو گزرے گا, اس کے بعد ایک اور ایک منزل آئے گی. فَدْخُلِي فی عبادی, اب تو اس قابل ہو جائے گا کہ تو میرے بندوں میں داخل ہو جائے. اب تک جو بندے تھے اللہ کے وہ الگ معنی میں تھے, اب جو بندے ہیں اللہ کے خاص بندے, اب اس تمام مرحلوں سے گزرنے کے بعد وہ اللہ کے بندے کہلائیں گے. اب اللہ تعالیٰ ان کو کہے گا کہ میرا بندہ ہے. فَدْخُلِي فی عبادی, میرے بندوں میں داخل ہو جا. اب یہ نسبت متکلم کے ساتھ, میرے بندے اللہ تعالیٰ فرمائے گا. آپ دیکھیے حضور غوث پاک کے ارشاد میں بھی یہی طریقہ اختیار کیا گیا ہے, مریدی, میرا مرید. تو اس نسبت کے ساتھ جو آدمی ہوگا وہ مرید بنے گا. اللہ کے بندے حضور پیرانے پیر کے مرید, وہاں پر بھی نسبت یا متکلم کی, یہاں بھی نسبت متکلم. اور جب یہ مریدی حاصل ہو جاتی ہے, جب آپ ایسے مرید بن جاتے ہیں, پھر تو آپ کو زندگی بھر ایک ہی شعر گنگنانا پڑے گا, پیر ایسا ملا نبی ایسا, فضل رب قدیر کیا کہیں. اس مرید مریدی کے زمرے میں داخل ہو گئے تو پھر دنیا میں بھی غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آخرت میں بھی غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نہ فکر دنیا نہ فکر عقبا, وہاں پر صادق آئے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَدْخُلِي فِي عِبَادِي وَدْخُلِي جَنَّتِي, اب میری جنت میں داخل ہو جا. اللہ تعالیٰ کی جنت, اب اس جنت کو بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف نسبت کر کے بیان کرا, تو سوچیے آپ کہ وہ کیا جنت ہوگی کہ ان کے لیے خاص بنائی گئی ہے. جنت کوئی ایک چیز نہیں ہے, جنت کے اندر کئی جنتیں ہیں. جیسے کہ سورہ رحمان میں ایک جگہ ارشاد فرمایا گیا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ, جو اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا اس کو اللہ تعالیٰ دو جنتیں دے دے گا. تو انہیں جب بھی کس کوئی ایسا مرحلہ آپ کے سامنے آئے کہ وہاں پر آپ کو آپ کا نفس یا آپ کا شیطان غلط راستے پر لے جانے کی کوشش کرے, اور وہاں پر آپ کا باطن آپ کو, آپ کا ضمیر آپ کو روک لے اللہ کے خوف سے, تو اس وقت آپ کو دو جنتیں مل جائیں گی. تو ایسی کئی جنتیں مل سکتی ہیں آپ. جب ڈریں گے دو جنت, جب ڈریں گے دو جنت. اسی لیے کہا گیا ہے, اب یہ جو 12 چیزیں میں بیان کرا اس کے اندر خوف بھی ہے, خوف بھی ہے, خوف بہت ضروری ہے. اور صدق ہے, صدق اختیار کرنا, سچائی اختیار کرنا. حضور غوث کا ارشاد علیک بالصدق فی الاقوال والافعال خلوتا وجلوتا سرا وعلانیتا مع اللہ ومع خلقہ. ضروری ہے, تم پر لازم ہے کہ سچائی اختیار کرو, اپنے اقوال میں بھی, اپنے بات چیت میں بھی, اپنے افعال میں بھی, اپنے کام کاج میں بھی, اپنے ایکٹیویٹیز میں بھی. اکیلے ہو کہ لوگوں کے سامنے ہو, کھل کے ہو کہ چھپا کے ہو, ایک ہی ہونا چاہیے انسان. باہر سے کچھ اور اندر سے کچھ اور, یہ تو منافقین کی صفت ہے, مومنین کی نہیں ہے. مومن اندر سے جو ہوتا ہے باہر سے بھی وہی ہوتا ہے. اور پھر مع اللہ ومع خلقہ, اللہ کے ساتھ بھی اور مخلوق کے ساتھ بھی. اللہ کے سامنے تو میں جھوٹ نہیں بولتا لیکن مخلوق کے سامنے بول دیتا ہوں, نہیں ادھر بھی نہیں ادھر بھی نہیں. اللہ کے سامنے تو جھوٹ بول بھی نہیں سکتے, وہ تو ممکن ہی نہیں, وہ تو سب دیکھنے والا ہے. اس طریقے سے بڑی کام کی باتیں اس کتاب میں بیان فرمائی گئی ہیں, فتوح الغیب میں بڑی پڑھنے کی کتاب ہے. اس کے اردو ترجمے بھی بازار میں دستیاب ہیں. حضور غوث پاک کی بڑی کام کی کتاب ہے, ہر خادری کو میں سمجھتا ہوں یہ کتاب پڑھنا چاہیے. اس سے نہ صرف یہ کہ پرانے پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راستے پر چلنے میں آپ کو مدد حاصل ہوگی, بلکہ کتاب پڑھنا صاحب کتاب کی صحبت میں بیٹھنے کی طرح ہوتا ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کوئی کتاب پڑھو تو سوچ سمجھ کے پڑھو, ان کی ان کی کتاب لے کے مت پڑھ لو.
بعض لوگ کتابوں میں وسوسے بھی شامل کر دیتے ہیں، جیسے حالیہ عرصے میں ایک صاحب نے سوشل میڈیا کے ذریعے ایک ویڈیو بھیجا تھا کتاب کا، وسوسے پوری کتاب میں بھرے ہوئے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک آدمی پورے اپنے دماغ میں آنے والے وسوسوں کتاب کی شکل دے دی، اب آپ وہ پڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ تو اسی لیے کہا گیا کتاب پڑھو تو دیکھ کے پڑھو کہ کس کی ہے، اور جس کی کتاب ہے یہ سوچ کے پڑھو کہ یہ کتاب پڑھتے ہوئے میں ان کی صحبت میں بیٹھ رہا ہوں، ہاف کمپنی کہا جاتا ہے اس کو، آدھی صحبت ہے یہ. تو آپ سوچئے کہ حضور غوث پاک کی آدھی صحبت اگر آپ کو مل جائے تو کتنی بڑی بات ہے، کیونکہ آپ کا مقام بہت بلند ہے، بہت بلند ہے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اس سے پہلے آپ کو ایک واقعہ سنایا گیا تھا، اس میں ایک صاحب کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا، تو انہوں نے خواب میں دیکھا والد کو کہہ رہے ہیں کہ بیٹا میں پریشان ہوں، مجھے عذاب ہو رہا ہے، تم حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کی بارگاہ میں جا کے حاضر ہو اور ان سے دعا کی درخواست کرو، ان کی دعا سے میرا عذاب میں تخفیف ہو سکتی ہے. بیٹا پریشان ہو کر حضور غوث پاک کی بارگاہ میں آیا اور آ کر کہنے لگا سرکار ایسا ایسا معاملہ ہے، میرے والد کو عذاب ہو رہا ہے اور انہوں نے خواہش کی ہے کہ آپ سے دعا کراؤں، آپ دعا کریں گے تو ان کا عذاب دور ہوگا. تو حضور غوث پاک نے اس لڑکے سے پوچھا کیا وہ میرے مرید تھے تمہارے والد؟ تو اس نے کہا کہ جی نہیں حضرت، مرید نہیں تھے. تو اچھا کیا میرے شاگرد تھے، میرے پاس کبھی کچھ پڑھے؟ تو بولے نہیں آپ سے پڑھے نہیں. اچھا کیا انہوں نے کبھی میرے مدرسے کا دورہ کیا؟ تو بولے وہ بھی نہیں کیا. تو کیا وہ مجھے جانتا تھا، جانتے تھے تمہارے والد؟ تو بولے جانتے بھی نہیں تھے آپ، وہاں جانے کے بعد ہی پتہ چلا آپ کون ہیں، دنیا میں رہ تک تو پتہ نہیں چلا، نہیں جانتے تھے. اچھا جانتے بھی نہیں تھے، او ہو. اچھا یہ بتا کہ کیا کبھی وہ میرے مدرسے کی گلی کے سامنے سے گزرے؟ تو بیٹے نے کہا کہ ہاں ایک بار گزرے تھے. الجا ہو جائے گا. اور پھر وہ گھر کو پہنچے، پھر خواب میں دیکھے والد صاحب کو، والد صاحب بول رہے ہیں بیٹا بہت بہت مہربانی تیری، تو نے جو ہے میرا عذاب دور کرا دیا، ایک ہی رات میں عذاب ختم ہو گیا. آپ سوچئے، اب یہ جو سوال یہ یہاں پر ایک بڑی کام کی بات بتا رہا ہوں میں آپ کو، اس میں درجے بیان کیے گئے. پہلے حضور غوث پاک نے پوچھا کیا وہ میرا مرید تھا، دوسرے درجے میں پوچھا کیا وہ میرا شاگرد تھا، تیسرے درجے میں پوچھا کیا اس نے میرے مدرسے کا دورہ کیا، اس طرح سے کہتے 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 آخری بات یہاں پر آئی. تو یہ سب کیوں پوچھا؟ اب ہمارا یہ اعتقاد تو یہ ہے کہ حضور غوث پاک کو پہلے سے معلوم ہے کہ مرید نہیں ہے، پھر پوچھا کیوں؟ یہ دراصل اولیاء کرام کے درجے بیان فرمائے اور اپنا مقام بیان فرمایا کہ بہت سارے اللہ کے نیک بندے محبوب ایسے ہوتے ہیں جن سے بندوں کو فائدہ پہنچتا ہے، بخشش بھی ہوتی ہے، مگر شرط ہوتی ہے کہ وہ مرید ہونا، وہ ان کے مرید ہونا، تو ان کی دعا ان کے اوپر کام کرے گی. مرید نہیں ہے تو کام نہیں کرتی، مرید ہوں گے تو کام کرے گی. پہلا درجہ ولی کا یہ بیان کیا گیا. کچھ ایسے پیر ہوتے ہیں جن کے مرید ہونے پر ہی ان سے ان کا فیض ملتا ہے. اس کے بعد اور بڑے درجے کے وہ پیر ہوتے ہیں جن کا مرید ہونا بھی ضروری نہیں ہے، ان کے شاگرد ہو جانا بھی کافی ہے. مرید نہیں ہے کوئی بات نہیں، شاگرد بھی ہیں، خدمت کرنے والے بھی ہیں، کافی ہے، فیض مل جائے گا اور بڑے درجے کے. اور پھر اور بڑے درجے کے وہ ہوتے ہیں جو مرید ہونا بھی ضروری نہیں ہے، خدمت کرنا بھی ضروری نہیں ہے، ان کے مدرسے کا دورہ کر لیں گے تو ان کی دعا ان کے حق میں قبول ہو جائے گی. وہ ہوتے ہیں اور بڑے درجے کے. یہاں حضور پرانے پیر کا معاملہ تھا، یہاں تو اور بڑا درجے کا معاملہ تھا، یہاں تو سامنے سے گزرنے والا بھی محروم نہیں ہو سکتا. یہ وہ مقام ہے. تو آپ تو مرید ہیں، آپ سوچیے آپ کا کیا مقام ہوگا. آپ کو اور ہم کو اس بات کا اندازہ بھی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر کتنا بڑا فضل و کرم کیا ہے، ہم کو اس بڑی شخصیت کے، اس بڑی ذات کے دامن کرم سے وابستہ کیا. ہم اس پر جتنا شکر ادا کریں کم ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمد للہ.